اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی نبی کریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. 29 دسمبر 2018. میں نے اپنی زندگی میں دعا کے کئی میریکلس تجربے کیے ہیں, اس لیے مجھے دعا پر بہت زیادہ یقین ہے, بہت زیادہ. اور میں اپنے تجربات کو یہاں بیان بھی کرتا رہا ہوں, آج میں اپنے تجربے کو دہراتا ہوں. یہ بات اعظم گڑھ کی ہے اور غالباً 1956 کے آس پاس کی ہے. تو میں اس وقت جماعت اسلامی میں تھا تو میں تقریر کرنا مجھ کو نہیں آتا تھا, تقریر یعنی ایکسٹمپور تقریر کرنا مجھ کو نہیں آتا تھا. تو میں لکھ کر کے پڑھتا تھا, تو مجھ کو کہتے تھے مقالہ خاں, مقالہ پڑھنے والا, کیونکہ تقریر مجھ کو آتی نہیں تھی. تو لکھ کر کے جاتا تھا اور اس کو پڑھ کے سناتا تھا. تو ایک بار میں اعظم گڑھ میں تھا اور جماعت اسلامی کی طرف سے, وہاں ایک ٹاؤن ہے انجان شہید, وہاں جلسہ تھا جماعت اسلامی کی طرف سے. تو اچانک آخری دن انہوں نے بتایا کہ آپ کو وہاں پر چلنا ہے اور بولنا بھی ہے, بولنا نہیں کہا تھا, پہنچ کر کے کہا کہ بولنا ہے. تو میں چلا گیا یہ سمجھ کر کہ میں اٹینڈ کرنے جا رہا ہوں, کیونکہ کسی وجہ سے انہوں نے مجھے کھڑا کر دیا کہ آپ کو بولنا ہے. اور میں کوئی اسپیچ لکھ کر نہیں لے گیا تھا, ایک دم خالی تھا. لیکن جب دباؤ تھا کہ آپ کو بولنا ہے تو میں کھڑا ہو گیا, ہمارے میں کچھ نہیں تھا کہ کیا بولنا ہے, کچھ بھی نہیں تھا. تو جب میں کھڑا ہو گیا تو مجھے یاد ہے اچھی طریقے سے بول رہا ہوں کہ میرے منہ سے الفاظ تو نہیں نکل رہے تھے لیکن آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے کہ خدایا میں کیا کروں, ہیلپ لیسنیس کو کہاں لے جاؤں میں. تو بہرحال اسی دیوانگی میں میں نے بولنا شروع کر دیا اور میں نے کہا کہ دیکھیے حضرت موسیٰ ایک پیغمبر تھے, تو اللہ نے ان کو یہ مشن سونپا کہ جاؤ اور اذهب الى فرعون انه طغى, فرعون کے پاس جاؤ, بادشاہ فرعون کے پاس, اور اس کو ہمارا مسجد دے دو. اور وہ زمانہ تھا ڈسپوٹک کنگ تھا وہ, تو کا دبدبہ تھا, زبردست تھا اس کا. تو بہر حکم تھا ان کو, تو چلے گئے. تو اس وقت تھا موسیٰ نے دعا کی تھی کہ اللہم یزیق صدری ولا یلتلق لسانی,
اللهم يضيق صدري ولا ينطلق لساني. خدا میرا سینہ تو تنگ ہو رہا ہے اور میری زبان چلتی نہیں, تو وہی میری زبان سے نکلا کہ خدا میں کھڑا ہو گیا ہوں اسٹیج پر لیکن یضیق صدری ولا ینطلق لسانی, لیکن پھر مجھے یاد آیا کہ اللہ کی مدد سے وہ جو بولے تو بولنے لگے فرعون کے دربار میں. اس وقت میں ایک بالکل دیوانگی کا عالم تھا, دیوانگی یعنی الفاظ کے وجہ آنسو نکل رہے تھے. تو اس وقت میں نے کہا کہ یہ تھا موسیٰ کا حال, لیکن اللہ کی طرف سے کیا آیا کہ تم جاؤ, اللہ کا مدد تمہارے ساتھ ہے. تو موسیٰ وہاں پہنچ گئے اور بولنا شروع کیا. تو کیا کہا تھا اللہ نے ان کو, تو بارہ انہوں نے تقریر کی, وہ بھی لفظ قرآن کا لفظ یاد نہیں رہا. تو اس وقت میں نے میری زبان سے یہ لفظ نکلا تھا, مجھے یاد ہے اب تک, کہ اگر کوئی بندہ آج یہ کہے کہ یضیق صدری ولا ینطلق لسانی تو دوبارہ یہ آواز آئے گی کہ اے بندے جا اپنی ڈیوٹی, اللہ کی ڈیوٹی پورا کر اور خدا کی طاقت سے تم بولے گا. تو واقعتاً وہ تقریر جو میں نے کی تھی وہاں, وہ انوکھی تقریر تھی. مجھے یاد تو ہے نہیں نہ اس کا ریکارڈ ہے, لیکن مجھے یہ ضرور یاد ہے کہ سارا آڈینس جو تھا وہ سارا کا سارا بالکل حیران رہ گیا تھا, ایسا بولا تھا میں. تو دیکھیے ہمیں جو کام کرنا ہے دین کا, قرآن کو پھیلانے کا, تو وہ بلا شبہ اللہ کا کام ہے. اکثر لوگ طرح طرح کے عذر پیش کرتے ہیں, وسائل کی کمی کا ذکر کرتے ہیں, لیکن یہ کام جب اللہ کا کام ہے تو ہمیں اس یقین کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے کہ ہر کمی کی تلافی اللہ کی طرف سے کی جائے گی, ہر کمی کی تلافی, حتیٰ کہ ہم کوئی غلطی کریں گے تو اس غلطی کی بھی تلافی کی جائے گی اللہ کی طرف سے. ابھی دیکھیے ہمارے ساتھی گئے ہیں برازیل, تو ایک برازیل ہمارے لیے ایک نیا ملک تھا, ابھی تک وہاں کوئی کام نہیں ہوا تھا, لیکن اللہ کے بھروسے پر چلے گئے برازیل. تو وہاں ان کو ایک خاتون مل گئی, یعنی وہ ایک مددگار مل گئی ان کو اسی کام کے لیے, دعوت کے کام کے لیے, ان ایکسپیکٹڈ طور پر برازیل میں. اور وہ برازیل کی زبان جانتی ہے, وہ غالباً نیو کنورٹ ہے, اور وہ جذبہ اس کا اندر دعوت کا ہے, تو پورا سپورٹ دینے کے تیار ہے. وہ ایک نئے ملک میں اس طرح کے ساتھی مل گئے. تو دیکھیے ہم کو اور آپ کو
اللہ کی مدد کے بل پر آگے بڑھنا ہے, اللہ کی مدد کے بل پر. اور یہ مشن جو ہے ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ یہ مشن پورا ہو کر رہے گا. پورا ہونے کے معنی کیا ہے کہ اس کا نشانہ جو ہے پورا ہو کر رہے گا, یعنی قرآن سب کو پہنچ کر رہے گا, قرآن جو ہے وہ سب کو پہنچ کر رہے گا. جہاں ہم ہیلپ لیس ثابت ہوں گے وہاں فرشتے آ جائیں گے, جہاں ہم فرشتے ثابت ہوں گے. مجھے ایک واقعہ اکثر یاد آتا ہے, ہم نے آپ لوگوں کے سامنے بیان بھی کیا ہے کہ ایک بار تو ہم باہر جا رہے تھے, باہر جا رہے تھے شاید امریکہ یا کہاں, ہمارے ساتھ کئی لوگ تھے. تو میں جب ایئرپورٹ پر میں پہنچا تو دیکھا کہ ہمارے ساتھی بہت سے بنڈل میں کتاب بھر کے لائے ہیں, یعنی ہمارے ٹکٹ سے زیادہ. تو میں نے کہا کہ اتنی ساری بنڈل لائیں آپ, وہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا تو کیا ہوگا. تو ہمارا ایک ساتھی مسٹر رجت جو ابھی گیٹ پر تھے, انٹر ہو رہے تھے, تو ان سے میں انہوں نے سنا, ان سے میں نے شاید انہیں کہا ہو کہ کیا لائے ہے جس سے بنڈل. تو بہت اطمینان سے انہوں نے گیٹ پر کھڑے ہو کر کہا تھا, دیٹ از اینجلز پرابلم, دیٹ از اینجلز پرابلم. تو کیا مریکل ہوا, یہ مجھے اکثر یاد آتا ہے یہ واقعہ, کہ یہ لوگ جب لے کے گئے بنڈل جو زیادہ تھا ہمارے ٹکٹ میں, اتنا الاؤ ہوتا تھا ہم کو, اس سے زیادہ تھا وہ. تو دوسرے جو تھے جن کے پاس ایکسس تھا اس کو کھلوا کر کے اس کا نکلوایا سامان اور وزن کے برابر کیا, ہمارا کھلوایا ہی نہیں. وہی سیم لیڈی نے جو بیٹھی تھی وقت ونڈو پر, وہی سیم لیڈی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, وہی سیم لیڈی جو دوسروں کو سامان کھلوا رہی نکلوا رہی تھی. اور ہمارے سامان جب وہاں لے گئے ہمارے ساتھی تو کچھ کہا ہی نہیں اس نے, اور اس کو الاؤ کر دیا. تو اب تک مجھے یاد ہے کہ وہ کیسے ایسا ہوا ہوگا. تو یقین اللہ نے فرشتہ بھیج دیا, جہاں ہمارے ساتھی نے کہا کہ دیٹ از اینجلز پرابلم, تو اللہ نے سن لیا اور فرشتہ سے کہا کہ جاؤ کھڑے ہو جاؤ اس لیڈی کے پاس, کھڑے ہو جاؤ اس وقت تک کھڑے رہو جب تک ان لوگوں کا سامان وہاں پر ایکسیپٹ نہ ہو جائے. مجھے ذاتی طور پر بھی کئی بار ایسے واقعات پیش آئے ہیں کہ کچھ ایسا ہوا کہ میں اپنے کو ہیلپ لیس فیل کرنے لگا, ہیلپ لیس, بالکل ہیلپ لیس. لیکن اچانک کوئی آیا اور اس نے مسئلہ حل کر دیا. تو میں سوچتا ہوں کہ ہر موقع پر اینجلز آتے ہیں اور وہ مسئلہ حل کر دیتے ہیں. تو ہم لوگوں کو دیکھیے, ہمیں یہ سوچ کر جینا ہے کہ ہم اللہ کے مشن کے لیے اٹھے ہیں, ہمارا کوئی ذاتی انٹرسٹ نہیں ہے, کوئی ذاتی انٹرسٹ نہیں ہے اللہ کے مشن کے لیے. تو اسباب وارا جو کہا تھا اللہ تعالیٰ نے
کہ اسباب وارا میں دیکھ رہا ہوں, سن رہا ہوں. اور اللہ ہمارے ساتھ ہے, تو یہی وہ چیز ہے جو ہمیں یقین دیتی ہے. کوئی اور چیز نہیں جو ہمیں یقین دے. تو اللہ کے یقین پر ہم آگے بڑھنا ہے, اللہ کے یقین پر آگے بڑھنا ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ کام اسی وقت دعوت کا کام ہوگا, یہ کام اسی وقت دعوت اللہ کا کام ہوگا. اس کو اچھی طرح سے سن لیجیے کہ یہ کام اسی وقت دعوت اللہ کا کام ہوگا جب کہ وہ اللہ کے بھروسے پر کیا جائے, اللہ کے بھروسے پر. جیسے میں انجان شہید میں اللہ کے بھروسے پر وہاں کھڑا ہو گیا, تو اچانک ایسا لگا کہ جیسے کہ کوئی فرشتہ آگے آ جائے, میرے بندے بول رہا ہے. دیکھیے, یہ جو دعوت کا کام ہے اس کی بگننگ کہاں سے ہوتی ہے, دعوت کے کام کی بگننگ کہاں سے ہوتی ہے, وہ کہیں اور سے نہیں ہوتی. وہ ڈسکوری آف گاڈ سے ہوتی ہے. اس کا اسٹارٹنگ پوائنٹ کوئی اور نہیں ہے. اچھی طرح ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ دعوت کے کام کا اسٹارٹنگ پوائنٹ کہیں اور نہیں ہے, وہ اللہ کی ڈسکوری ہے. یہ احساس ہے کہ اللہ نے کہا ہے کہ یا رسول بلغ ما انزل الیک من ربک, رسول سے اور رسول کے واسطے سے پوری امت سے کہا کہ جو تم کو دیا گیا ہے انسانوں کو پہنچانے کے لیے, پہنچاؤ پہنچاؤ پہنچاؤ. اس یقین کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا ہے. تو کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ کے کچھ بندے اللہ کے مشن کے لیے اٹھیں اس امید کے ساتھ کہ جب مشن اللہ کا ہے تو ہمیں مدد بھی ضرور ملے گی؟ تو کیسے ممکن ہے کہ اللہ آپ سے انڈیفرنٹ ہو جائے؟ میں اکثر سوچتا ہوں یہ بات کہ کیا خدا اس کو افورڈ کر سکتا ہے کہ ہمارے معاملے میں انڈیفرنٹ ہو جائے؟ آپ غور کیجیے, جب اللہ نے یہ مشن دیا یا یہ رسول بلغ ما انزل الیک من ربک, تو کیا یہ ممکن ہے کہ وہ انڈیفرنٹ ہو جائے, درمیان میں انڈیفرنٹ ہو جائے؟ کیسے ممکن ہے؟ ایک منظر جو میں نے دیکھا تھا وہ مجھے بالکل ابھی تک یاد ہے اور میری ویوڈ میموری میں ہے. میں ہماری آدم گڑھ میں ایک گاؤں ہے کونڈا, وہاں میں جاتا تھا. تو وہاں پر گاؤں کا جو پوسٹ آفس تھا وہاں پر بیٹھتا تھا, اور ہمارے ساتھی تھے ابو الفرقان صاحب. تو روزانہ میں دیکھتا تھا کہ ایک
پوسٹ مین ڈاک لے کر کے جاتا تھا, جو مین پوسٹ آفس تھا وہ کہیں اور تھا, تو یہ یہاں سے لے کے جاتا تھا وہاں دینے کے لیے. تو ایک لکڑی ہوتی تھی, اس میں لٹکا ہوا ہوتا تھا ایسے ہی. تو میں دیکھتا تھا کہ اتنی اعتماد, اتنی یقین کے ساتھ چلتا تھا وہ, میں حیران تھا دیکھ رہے اس کو. تو ابوالفرقان صاحب سے میں نے کہا تھا, یہ آدمی کتنے اعتماد کے ساتھ چلتا ہے. تو میری سمجھ میں آیا, اس لیے اس کو بھروسہ ہے کہ پوری گورنمنٹ آف انڈیا اس کے ساتھ ہے. اس کو یہ یقین ہوتا تھا کہ میں گورنمنٹ کے کام پر جا رہا ہوں اور پوری گورنمنٹ آف انڈیا میرے ساتھ ہے. اس سے روزانہ جاتا تھا, روز آتا تھا. تو ہم کو اسی یقین کے ساتھ کام کرنا ہے کہ پوری خدائی ہمارے ساتھ ہے, تمام فرشتے ہمارے ساتھ ہیں, پوری کائنات ہمارے ساتھ ہے. جب ہم اس یقین کے ساتھ کام کریں گے تو پھر لا خوف علیہم ولا هم یحزنون کا معاملہ ان شاء اللہ پیش آئے گا. تو میں دعا کرتا ہوں اپنے ساتھیوں کے لیے, اپنی ٹیم کے تمام ممبروں کے لیے, کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے, توفیق دے, اللہ کی ذات پہ یقین دے, تاکہ ہم اس کام کو انجام دے سکیں جیسا کہ اس کو انجام دینے کا حق ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولانا, دعا کے تعلق سے حدیث کی کتابوں میں مختلف حدیثیں آئی ہیں, اس میں سے ایک حدیث پر میں تھوڑا کنفیوژن ہے مجھے, میں وضاحت چاہتا ہوں. وہ حدیث ہے, من لم یدع اللہ غضب اللہ علیہ, جو اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کرے اللہ اس پر غصہ ہوتا ہے. تو میرا اس پر سوال یہ ہے کہ آدمی اگر دعا نہیں کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کے پاس جو چیز موجود ہے اس کو لینے کے نہیں چاہتا وہ, تو اللہ تعالیٰ کی چیز بچتی ہے اس پر, اللہ تعالیٰ کیوں غصہ ہوتا ہے؟ کیا میں سمجھا نہیں؟ کوئی آدمی جب دعا کرتا اللہ تعالیٰ سے تو ایک چیز اللہ تعالیٰ کی مانگتا ہے کہ یہ چیز دیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, تو جب اللہ انسان دعا نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ کے پاس کی چیز ہی نہیں مانگے گا, تو اس میں غصہ ہونے کی کیا بات ہے؟ اچھا, دیکھیے, غصے کی بات یہ ہے کہ دعا اپنی بندگی کا اظہار ہے, اپنے عشق کا اظہار ہے, اپنے عبد ہونے کا اظہار ہے. تو آدمی جو دعا نہ کرے تو اس نے اپنے آپ پر بھروسہ کر لیا, اس نے اپنے آپ پر بھروسہ کر لیا. تو چاہے جائے, یاد رکھیے, چاہے ہمارے پاس سب کچھ ہو, بالفرض سب کچھ ہو, پوری قوم ہمارے ساتھ ہو, گورنمنٹ ہمارے ساتھ ہو, تب بھی ہمارا بھروسہ اللہ ہی پر ہونا چاہیے. اور جب انسان ایسا کوئی معاملہ کرے جس سے ظاہر ہو کہ اس نے اللہ کے سوا کسی اور پر بھروسہ کر لیا ہے, تو وہ اللہ کو پسند نہیں, تو وہ وہی چیز ہے جو غضب کا سبب بنتی ہے. مولانا,
today I learned a very important lesson that when we do dawa work, we should, or dawa ilallah, that dawat for the sake of God, we should do it with the conviction that God is with us. As you said, sari khudai hamare saath hai. And if we don't do that, then it is as if we are doing it with self-conviction. Then no help of God will come. And the hadith that Farhad Saab just said made it all the more clearer that if we do anything with our self-conviction, that means we are not doing it with conviction in God. And as you said, dua is showing your submission, showing your being a servant of God. And we should think it is only God that does anything. And this is a very important lesson, Maulana, and I will try at no point of time to do anything with my own conviction. But I have a question. Where does self-confidence come, or is self-confidence nothing? Self-confidence apne upar nahi, Allah upar. Self-confidence us wane mein kabhi hote nahi hai mumin ko. Self-confidence jo hota hai, wo Allah ki buniyad par hota hai. Independently nahi hota. اسی لیے کہا جاتا اعتماد علی اللہ, اعتماد علی اللہ یعنی اعتماد اللہ کے اوپر. تو سیلف کانفیڈنٹ انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا, اللہ کے بھروسے پہ ہوتا ہے. مولانا, یو سیڈ دیٹ یو اسپوک اباؤٹ دعا اینڈ you know, related to dawa work. My question is that can we do dua for fulfillment of our material desires? If yes, then under what conditions? Dekhe, dua to aap chahiye sikhi kijiye. Lekin main samajhta hu ke material cheezon ke liye dua moment ke liye dua se bahut kam nikalti hai. کیونکہ جب قرآن میں یہ وعدہ ہے کہ وہ عطا کو بالکل مسئلہ تم ہو, یعنی اللہ نے خود ہی دے رکھا ہے, تو اب تو بھروسہ کی بات ہوگی, دعا کی بات نہیں ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ مومن کا مزاج جو ہوتا ہے وہ زیادہ تر دعوت کے لیے ہوتا ہے, کیونکہ اس کو یقین ہوتا ہے کہ میری جو مٹیریل ضرورتیں ہیں وہ تو اللہ نے پیسے ان ایڈوانس وعدہ کر رکھا ہے, وہ ضرور تم کو ملے گا. جیسے میں ایک قصہ بتا چکا ہوں شاید آپ لوگوں کو کہ 1942 کی بات ہوگی کہ میں چلا گیا لاہور, پارٹیشن سے پہلے کی بات ہے, پارٹیشن سے پہلے کی بات ہے. میرے جیب میں کچھ تھا ہی نہیں, کچھ پیسہ بھی نہیں تھا, ایسے بیٹھ کے ٹرین میں پہنچ گیا. جب اترا تو اچانک میں کہاں آ گیا ہوں. تو ایک عجیب واقعہ پیش آیا تھا اس وقت, لگتا تھا مجھے کہ اللہ نے مینج کیا, مینج کر کے ایک آدمی کو میری طرف میرا ہمدرد بنایا. اور اس نے میری ساری ذمہ لی, میں وہاں 15 دن تک رہا, ساری ذمہ لی اس نے, اور پھر اسی نے مجھے واپس بھیجا. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایسی سچویشن تھی کہ میں دعا بھی نہیں کر سکتا تھا, کیا مانگوں تو کیا مانگوں. لیکن اللہ نے انتظام کر دیا مجھے میرا. تو میں یہ نہیں کہتا کہ دعا سلیکٹیو طور پر کرنا چاہیے, لیکن
یہ میرا احساس ہے کہ دعا کرنا چاہیے دعوت کے لیے, دعوت, اور جہاں تک اپنی ذاتی مٹیریل چیزیں ہیں تو اس کے لیے ہمیں بھروسہ کرنا چاہیے کہ وہ تو اللہ نے ان ایڈوانس اس کا وعدہ کر رکھا ہے. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوہُ. باقی ہے کہ اگر آپ بھی مٹیریل چیزوں کے لیے دعا کرتا ہے تو جائز ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. مولانا, مس شبانہ انصاری نے پاکستان سے سوال پوچھا ہے آپ سے. انہوں نے لکھا ہے کہ مولانا صاحب, ہاؤ ٹو میک اسٹرانگ ریلیشن وتھ گاڈ, پلیز ٹیل ون اور ٹو ٹپس سو دا اسٹرانگ دعا کمز آؤٹ آف آر ہارٹ. کم تو وہ کہ خدا سے اسٹرانگ ریلیشن شپ کیسے ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. کچھ اگر آپ ایک دو ٹپس بتائیں تاکہ ہمارے دلوں میں سے اسٹرانگ دعا نکل سکے. بتائیے صاحب, کچھ بتائیے بتائیے. ہم یہ کہیں گے کہ جو بھی انسان سچے دل سے مانگتا ہے دعا تو اس کی دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے. یہ میرا پرسنل ایکسپیرئنس ہے. ایک ہوتا ہے کہ دعائیں جو پڑی ہوئی ہیں اور وہ بولے جا رہے ہیں, بٹ ایک ہوتا ہے جو دل سے نکلے, جو بہت زیادہ آپ کو لگے کہ بہت زیادہ ضروری ہے اور بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور آپ سجدے میں گر جائیں دعا سے, دعا مانگتے مانگتے, تو وہ دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے, خدا قبول کرتا ہے. اور سچی دعا ہو تو ضرور قبول ہوتی ہے. میں میرا تو یقین ہے کہ بالکل صحیح بات ہے. یہ بات جو ہے بالکل صحیح ہے, اب میرا پکا یقین ہے اس پر. مولانا, وہ یہ آپ سے جاننا چاہ رہی تھی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اسٹرانگ ریلیشن شپ کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں. وہ بھی دعا سے ہوتا ہے, اس کا کوئی اور طریقہ شاید نہیں ہے, وہ بھی شاید دعا سے ہوتا ہے. مولانا, اگر انسان دعا میں اور جسے کہتے ہیں نا تھینکفلنیس میں جیے, اٹ از بٹوین, اگر آپ اپنی زندگی دعا میں اور اس کا کیا ورڈ ہے, شکر میں جیے, ہاں, تو آپ خدا کے پاس ہی ہوں گے. ہاں, یو ول بی کلوزر ٹو گاڈ. آپ کو اپنی زندگی دعا اور شکر کے بیچ میں جینی پڑے گی. ہاں, بات تو صحیح ہے, بہت صحیح ہے. میرا تو واقعہ یہ کہ یہ سوچتا رہتا ہے ہمیشہ کہ جب میں ماں کے پیٹ میں تھا, مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ مجھے دعا کرنا چاہیے, تب بھی میری ساری جو ضرورت ہے وہ سب سپلائی ہو رہی تھی, سپلائی ہو رہی تھی. تو جب میں اس قابل ہوا کہ مانگوں, تب کیوں نہیں ہوگا؟ جب بلا مانگے ہوا تو مانگنے پر کیوں نہیں ہوگا؟ یہ میں اکثر سوچتا ہوں. مولانا, ہمارا کوشچن یہ ہے دیٹ انسان کو اپنے تخلیق کا مقصد جاننے کی ضرورت کیوں ہے؟ سب کی تو زندگی چل رہی ہے مولانا صاحب جیسے چلتی ہے, تخلیق مطلب یا کریشن. مولانا ان کا سوال یہ ہے کہ انسان کو اپنا کریشن کا پرپس جاننے کی ضرورت کیوں ہے؟ انسان کی زندگی تو چل ہی رہی ہے, سب کی چل رہی ہے, انسان کی زندگی تو ایسے چل ہی رہی ہے. مولانا وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ انسان کو کریشن, اپنی کریشن کے بارے میں سمجھنے کی ضرورت کیا ہے؟ لوگوں کی زندگی تو چل ہی رہی ہے, ہمیں اپنا پرپس آف لائف جاننے کا رائٹ پلاننگ کے لیے. زندگی چل رہی ہے وہ ضروری نہیں کہ رائٹ پلاننگ. ہم مثلاً دیکھیں, کل ڈونلڈ ٹرمپ کا آیا تھا اخبار میں کہ آئی ایم آل الون. تو میں مستی یہ سوچا میں نے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے رائٹ پلاننگ نہیں کی اپنی زندگی کی. کامیاب ہو کر بھی کہتے ہیں کہ آئی ایم آل الون,
یعنی امریکہ نے ان کو ووٹ دے کر صدر بنایا اور پھر بھی کہیں کہ آئی ایم آل الون. تو میں تو یہی سمجھا کہ یہ آدمی جو ہے رائٹ پلان نہیں کر سکا, پر یہ کیوں کہتے وہ؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جاننا اس لیے کہ ہم رائٹ پلاننگ کر سکیں, رائٹ پلاننگ کر سکیں. مولانا ایک سوال آیا ہے جو امیر قریشی صاحب نے بھیجا ہے. انہوں نے آپ سے پوچھا ہے کہ مولانا صاحب ہاؤ ڈو وی نو ویدر اللہ از پلیزڈ ود اس اور ناٹ, از دیر اینی کلو, ہم کیسے جان سکتے ہیں کہ اللہ ہم سے پلیزڈ ہے, خوش ہے؟ جی, اس کا کوئی کلو ہم لوگوں کو مل سکتا ہے؟ یہ تو صحابہ کو بھی پتہ نہیں تھا کہ خوش ہے. ساری آپ صحابہ کے حالات پڑھیے, تو یہ کچھ چیز نہیں کہ یہ دنیا ہی میں آپ جان لیں, یہ تو ہم جانیں گے آخرت میں. یہ کوئی میرے خیال سے کوئی بات نہیں ہے کہ دنیا ہی میں ہم جان لیں, کیونکہ دیکھیے بخاری میں روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا صحابہ سے کہ واللہ لا ادری وانا رسول اللہ ما یفعل بی ولا بکم, کہ خدا کی قسم میں نہیں جانتا اگرچہ میں خدا کا رسول ہوں کیا کیا جائے گا میرے ساتھ, کیا کیا جائے گا تمہارے ساتھ. تو یہ تو ہمارے لیے سب کے لیے یہی ہے. تو دیکھیے کبھی بھی آدمی کو ایسی چیز نہیں امید کرنا چاہیے جو رسول اور صحابہ سے بھی ثابت نہیں ہے, تو ہم جیسے فائد نہیں ہوں گے ایسی چیزیں ہم چاہیں تو. مولانا ایک کامنٹ اور سوال ہے جو مسٹر راجیش بھاٹیا جی نے بھیجا ہے. کس کا ہے؟ مسٹر راجیش بھاٹیا, انہوں نے اپنی لوکیشن نہیں لکھی ہے مولانا, ان کا کامنٹ ہے اور ایک سوال ہے. انہوں نے لکھا ہے آئی فیل دا پریچنگز آف مولانا وحید الدین آر ایزی ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ آر کلوزر ٹو پروفیٹ محمد پریچنگ کمپیئر ٹو پریچنگز ایز کمپیئر ٹو پریچنگز آف ذاکر نائک. Why does Zakir Naik teach a different Islam compared to Maulana Wahiduddin Khan? Why are most Muslims following Zakir Naik rather than Maulana Wahiduddin Khan sahab? Can Maulana sahab throw some light on this and enlighten us all? میں کسی کا نام لے کر کوئی کمنٹ نہیں کروں گا, نام سے الگ کوئی بات مت بتائیے. نام لے کے کوئی کمنٹ نہیں کروں گا, نام کے بغیر کوئی سوال ہو بتائیے. مولانا ان کا کمنٹ یہ تھا کہ جو آپ کی ٹیچنگز ہیں وہ کلوزر ٹو پروفیٹ محمد پریچنگ ہے, تو آپ کی ٹیچنگز کے کمپیریزن میں باقی لوگوں کی جو ٹیچنگز ہیں اس میں فرق کیوں ہے؟ ایک جنرل لیول پہ مولانا جو آپ بتا رہے ہیں. دیکھیے میں کسی کا نام لے کر کچھ نہیں کہہ سکتا, صرف یہ کہوں گا کہ میں نے ساری زندگی ایک ہی کام کیا ہے, قرآن کو پڑھا, حدیث کو پڑھا, سیرت کو پڑھا, اور جو مجھے وہاں سے ملا وہ میں کرتا ہوں. اب اگر کسی کو میرے بارے میں سوال کرنا ہے تو یہ کہ فلاں وہ پوچھ سکتا ہے کہ فلاں بات تم نے کہاں سے کہی, اس کا سورس کیا ہے, بس. باقی کون کیا کر رہا ہے کون کیا کر رہا ہے وہ مجھ سے مت پوچھیے, مجھ سے یہ پوچھیے کہ تم نے جو فلاں بات کہی ہے
تو وہ کہاں سے نکالا تھا, کس حدیث سے, کس قرآن سے, کس سیرت سے؟ یہ اس کا میں جواب دینے کا اپنے کو رسپانسبل سمجھتا ہوں, باقی کسی دوسرے کے ریفرنس میں کچھ نہیں کہوں گا, وہ آپ جانیں یا وہ جانیں.